مولا سب کی خوشیاں چھینی چاہیے تھی، پر آج آج خود خالی ہاتھ رہ گئی ہوں۔ خدا نے مجھے ہر چیز سے نوازا، میں نے اس کی دی ہر نعمت کو ٹھکرایا، ہر چیز پانے کی لالچ نے آج مجھے کھالا کر مار دیا۔ بے شک خدا انسان کو اس کے اعمالوں کی سزا دنیا میں ہی دیتا ہے، انسان کے ہی اعمال ہوتے ہیں جن سے کسی کی زندگی میں دیپ جلتے ہیں، کسی کے دل